السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی چینل۔ تو حاضر خدمت ہیں آپ کے ساتھ آج ایک اور بہترین قسم کے آن لائن ارننگ آئیڈیا کے ساتھ۔ اور وہ آن لائن ارننگ آئیڈیا کیا ہے یہ سارا کا سارا میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ بس گزارش اتنی ہے کہ ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا تاکہ آپ کو سمجھ آ سکے کہ آن لائن ارننگ آئیڈیا کیا ہے۔ آج کا آئیڈیا جو ہے وہ خاص طور پر ان لوگوں کے لیے ہیں جو پروفیشنل ہیں یا کسی چیز میں ایکسپرٹ ہیں، مطلب یہ کہ وہ لائرز ہیں، ٹیکس لائرز ہیں، نرسز ہیں، ڈاکٹرز ہیں، انجینئرز ہیں، کمپیوٹر ایکسپرٹس ہیں، میڈیسن ایکسپرٹ ہیں، وہ تمام تر لوگ جو پروفیشنلز ہیں، ان پروفیشنل لوگوں کے لیے ایک ایسا بہترین قسم کا پلیٹ فارم ہے جہاں پر آپ جا کر لوگوں کی کیوری کا جواب دے کر وہاں سے زیادہ ارننگ کر سکتے ہیں۔ کتنی ارننگ کر سکتے ہیں اس سائٹ کا دعویٰ ہے تقریباً 2000 سے لے کے $7000 تک آپ کما سکتے ہیں۔ اب کتنے آپ ایکسپرٹ ہیں اور کتنی آپ کی ایکسپرٹیز ہیں اور کتنا اچھی طرح سے آپ جواب دے سکتے ہیں یہ آپ کے اوپر ہے۔ اور وہ لوگ بھی پریشان نہ ہوں جو ایکسپرٹ نہیں ہیں، بھائیو وہ لوگ بھی پریشان نہ ہوں جو ایکسپرٹ نہیں ہیں، ان کے لیے ایکسپرٹ ان کے پاس ہے اور وہ ایکسپرٹ ہے چیٹ جی پی ٹی۔ مطلب ضروری نہیں ہے کہ ایکسپرٹ ہی اس سائٹ سے پیسے کما سکتے ہیں، وہ تمام تر لوگ جو ایکسپرٹ نہیں ہیں وہ اپنی کیوریز کو چیٹ جی پی ٹی کے تھرو حل کروا کے وہ لوگ بھی اس آن لائن ارننگ آئیڈیا سے مستفیض ہو سکتے ہیں۔ کیسے ہو سکتے ہیں؟ تو چلیے میرے ساتھ براؤزر کے اوپر یہ دیکھیں جی، یہ میں نے کھول لیا ہے براؤزر۔ تھوڑا سا میں آپ کو انٹروڈکشن یہاں پر دے دوں، میں نے لکھا جسٹ آنسر، تو یہ یہاں پر سائٹ ہے justanswer.com، ٹھیک ہے۔ اس سائٹ کے اوپر میں نے جا کے رائٹ کلک کیا اور ایک نئے ٹیب کے اندر یہ ونڈو میں نے کھول لیا۔ تو یہ دیکھیں یہاں پر لائرز، ڈاکٹرز، اینیمل سے ریلیٹڈ، میکینکس، الیکٹریشن، کمپیوٹر ٹیکنیشینز، الیکٹریشنز، پلمبر اور سو آن۔ یہ میں آگے دباؤں گا تو آگے بھی وہ سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ تو یہاں پر آپ لوگوں کے ایکسپرٹ بن کر پیسے کما سکتے ہیں۔ جی ہاں، لوگوں کے ایکسپرٹ بن کر پیسے کما سکتے ہیں۔ اب لوگوں کے ایکسپرٹ آپ کیسے بنیں گے؟ اس کو ذرا اسکرول ڈاؤن کریں، بیکم این ایکسپرٹ، اس کے اوپر ہم نے کلک کیا ہے۔ تو جیسے ہی میں نے کلک کیا تو یہ میرے پاس کھل گئی ہے جی ایک اور پیج۔ اس کے اوپر یہ دیکھیں فرنٹ کے اوپر کیا لکھا ہوا ہے، ارن این ایوریج آف 2000 سے 7000 روپے جی ہاں پر منتھ آپ کما سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر ہم اپنا کچھ ڈیٹا فل کریں گے، یہاں سے ہم دیں گے اس کو فون نمبر 92، یہ آ گئی جی پاکستان، یہاں سے میں دوں گا جی سے نمبر، یہ میں نے دیا نمبر، یہاں سے میں کیٹیگری سلیکٹ کروں گا۔ میں کہتا ہوں جی مجھے پسند ہیں جی کمپیوٹر، ٹھیک ہے، میری ایکسپرٹیز ہیں کمپیوٹر کے حوالے سے۔ تو یہاں سے جیسے ہی میں اس کے اوپر کلک کرتا ہوں تو یہ مجھے لے جائے گا ایک اور پیج کے اوپر، یہ کھل گیا ہے جی ایک اور پیج۔ اس ایک اور پیج کے اندر جی میں نے یہاں پر کمپیوٹر کی کیٹیگری کو تو سلیکٹ کیا ہوا ہی تھا، اب وہ سب کیٹیگریز بتا رہا ہے کہ کون سی آپ کس چیز میں آپ کو مہارت ہے، کمپیوٹر ہارڈ ویئر میں، ای میل میں، لیپ ٹاپ میں، میک میں، نیٹ ورکنگ میں، پرنٹر اس کے اندر ہے، پروگرامنگ یا سپورٹس کے اندر ہے، ٹھیک ہے۔ تو میں یہاں سے کہتا ہوں کہ جی میں جو ہوں وہ ماہر ہوں، فرض کر لیتا ہوں جی مجھے نیٹ ورکنگ اچھی طرح سے آتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اس نے میرا ڈیٹا اٹھا لیا ہے، ڈیٹا اٹھانے کے بعد یہاں مجھ سے مانگ رہے ہیں کہ جی آپ کی ڈیٹ آف برتھ کیا ہے، ڈیٹ آف برتھ دے دی ہے۔ اس کے بعد جو میرا دوبارہ کنٹری پوچھ رہا ہے تو میں کہتا ہوں جی یہ لیں جی کنٹری بھی لے لیں آپ میرے سے، ٹھیک ہے۔ یہاں اس کے بعد یہاں پر وہ کہہ رہا ہے کہ جی یہ آپشنل ہے، ڈیڈ یو ہیئر اباؤٹ اٹ، ہم نے جی کہاں سے اس کے بارے میں سنا ہے، تو ہم کہیں گے جی گوگل سرچ سے بارے میں سنا ہے۔ یہاں پر ڈگری، تو میں یہاں پر اپنی ڈگری لکھ دیتا ہوں جی ماسٹر ان کمپیوٹر سائنس، گریجویشن ایئر میں لکھ دیتا ہوں جی 2010، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جی یہاں سے اسکول نیم یا جو بھی یونیورسٹی ہے
वो मैं लिख देता हूँ। यहाँ से मैंने लिख दिया जी BZU। BZU लिखने के बाद वो जी मुझे कह रहे हैं कि आप प्लीज़ इंटर योर रेलेवेंट वर्क हिस्ट्री फ्रॉम 10 साल, यानी कि आपने जो काम किया है उसकी रेलेवेंट हिस्ट्री मुझे बताएं। अब एम्प्लॉयर नेम क्या था, पोजीशन क्या थी, कब से कब तक काम किया, और उसका जी एम्प्लॉयर कॉन्टैक्ट नेम और यहाँ पे फ़ोन नंबर, तो ये भी मैं फॉर्म फिल कर देता हूँ। यहाँ पर वो कह रहे हैं जी रिज्यूम जो है वो आप यहाँ पर अपलोड कर दें, ठीक है। और उसके बाद जी वो यहाँ पर कहते हैं जी लाइसेंस एंड सर्टिफिकेशन, ठीक है। उसके बाद यहाँ मैंने एग्री कर दिया है और ये सारा उन्होंने ऑप्शनल दिया हुआ है मुझे। और यहाँ मैं कहता हूँ जी ये मैंने कंडीशंस इनकी पढ़ ली हैं। सिग्नेचर वो कह रहे हैं जी आप अपने कर दें, तो मैं कर देता हूँ जी। ये ध्यान से करने हैं आपने। ये मैंने सिग्नेचर कर दिए, यहाँ से मैंने दबा दिया जी सबमिट का बटन। और ये फ़ोन नंबर हमने नहीं दिया था, यहाँ पर फ़ोन नंबर दोबारा दे देते हैं। यहाँ से मैंने दबा दिया जी सबमिट के बटन के ऊपर क्लिक, तो यहाँ से जी अब मेरी एप्लीकेशन चली जाएगी रिव्यू के अंदर, ये देखें। और थोड़ा सा मैं आपको बता दूँ, ठीक है, ये रिव्यू में चली गई है मेरी एप्लीकेशन। यहाँ से मैं थोड़ा सा बैक जाता हूँ और थोड़ा सा बैक जाता हूँ, कुछ चीज़ें आपको बतानी ज़रूरी हैं, ठीक है। तो यहाँ इनके फ्रीक्वेंटली आस्क क्वेश्चन के अंदर इन्होंने बताया है कि एक्सपर्ट गेट देयर प्लेटफॉर्म अर्निंग एवरी मंथ थ्रू, यानी हाइपर वॉलेट के थ्रू ये जो है ये पेमेंट करते हैं। और आगे उन्होंने बताया हुआ है यू कैन चूज़ टू रिसीव योर पेमेंट थ्रू डायरेक्ट डिपॉजिट, यानी आप डायरेक्ट डिपॉजिट भी करवा सकते हैं, पेपॉल से भी कर सकते हैं, और वेनमो से भी आप अपनी जो है अर्निंग जो है वो मंगवा सकते हैं। तो कितनी अर्निंग है ये मैंने आपको पहले ही बता दिया है। तो उम्मीद है आज की वीडियो, आज का आइडिया आपको पसंद आया होगा। और आपकी अगर ये एप्लीकेशन मंजूर हो जाती है या अप्रूव्ड हो जाती है, तो यूँ समझ लें कि अगला मसला कोई भी नहीं है। जो बंदा भी आपसे रابطہ करेगा, आप उसके सवाल आते हैं या नहीं आते, वो सवाल उठाएं भाई, चैट जीपीटी के अंदर डालें, उसको वहाँ से कॉपी करें, पेस्ट करें और अपनी रोज़ी कमाएं। उम्मीद है आज का आइडिया, आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अल्लाह आपका हामी और नासिर। अल्लाह हाफिज़।